مخاطب ہیں اسلامک آواز کی جانب سے. دیوانہ کیوں تڑپتا ہے میرے تاج و شریعہ کا؟ اور یہ بھی شعر سماعت فرمائیں. اندھیرے میں چمکتا ہے اندھیرے قسم سے ایسا چہرا ہے میرے تاج و شریعہ کا. قسم سے ایسا چہرا ہے میرے تاج و شریعہ کا. ذات محترم یہ شعر سماعت فرمائیں. قسم سے ایسا چہرا ہے میرے تاج و شریعہ کا دیوانہ اگر نارا لگاتے ہیں اگر نارا لگاتے ہیں یہ بھارت میں تو حیرت کیا. اگر سو
विशेष समारोह मनाएं। इस्लामिक आवाज की जानिब से जासे शरीया